सऊदी अरब का पाकिस्तान में सरमाया कारी बढ़ाने का ऐलान। सरमाया कारी 2.2 अरब से बढ़ाकर 2.8 अरब डॉलर होगी। सरमाया कारी में मजीद इजाफे की खुशखबरी भी दी। सऊदी वज़ीर सरमाया कारी खालिद बिन अब्दुल अजीज़ की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान में 27 मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत हुए थे। 2.2 अरब डॉलर की सरमाया कारी पर इत्तफाक हुआ था। इस वक्त ही कहा था कि ये आगाज़ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मज़ीद सरमायाकारी के ऐलान पर इज़हार तशक्कुर। माली मामलात में ताउन पर सऊदी वलीअहद का शुक्रिया अदा किया। कहा, सऊदी अरब से मिलकर खुशहाली और तरक्की हासिल करेंगे। वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब मुकम्मल, 2 रोज़ा दौरे पर कतर रवाना हो गए। कैंसर हॉस्पिटल कोई छोटा मंसूबा नहीं है, क्योंकि अपनी तर्ज का ये वाहिद हॉस्पिटल है, अपना वाहिद पाकिस्तान का पहला सरकारी वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल बनने जा रहा है। पूरे पाकिस्तान में ये हुकूमत का, किसी भी हुकूमत का, पब्लिक सेक्टर का पहला कैंसर हॉस्पिटल है। लाखों जिंदगियों का दिया है जो अल्लाह ताला के फजल करम से हम आज जलाने जा रहे हैं। जो एडवांस स्टेज के मरीज होते हैं तो उनको मरने के लिए घर पे छोड़ दिया जाता है। मैं ये नहीं कर सकती, तो हमने इसमें हॉस्पिस डाला कि कोई आखिरी स्टेज का भी मरीज हो, उसकी पेन मैनेजमेंट होती है। तकरीबन 53-54 बिलियन रुपीस का, ये 55 अरब के करीब ये मंसूबा है। लाहौर में पाकिस्तान के पहले सरकारी कैंसर अस्पताल का संगे बुनियाद रख दिया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, आज नवाज शरीफ की ख्वाहिश पूरी होने जा रही है। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल 920 बिस्तरों पर मुश्तमिल होगा। पहला फेज़ अक्टूबर 2025 में मुकम्मल होगा। ये महज अस्पताल का संगे बुनियाद नहीं, लाखों जिंदगियों का दिया जला है। कैंसर में मुब्तला हर स्टेज के मरीज का इलाज होगा। यह अस्पताल मुल्क भर के अवाम के लिए है। लाहौर गर्दो गुबार और मट्टी के बादलों की लपेट में आज भी दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर करार। हुकूमत ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों को माहौलियाती आलूदगी के लिए खतरनाक करार दे दिया। डेविस रोड, एजरटन रोड, ठंडी सड़क और कश्मीर रोड शामिल। शिमला पहाड़ी से लेकर गुलिस्तान सिनेमा तक का इलाका हसास करार। शिमला पहाड़ी से रेलवे हेडक्वार्टर्स तक एम्प्रेस रोड का इलाका भी हसास। मुतलका इलाकों में हर किस्म की तामीराती सरगर्मियों पर पाबंदी आयद। चिंची रिक्शों, कमर्शियल जनरेटर पर भी पाबंदी आयद। बारबेक्यू पॉइंट्स रात 8 बजे तक खुले रहेंगे। ख़ानदानों को ये जो ईदी हम दे रहे हैं, दिवाली के त्यौहार पे एक छोटा सा तोहफ़ा है 15,000 रुपये का। जो नादार मेंबर्स हैं अक़लियत के, जिनके पास माली वसाइल ज़्यादा नहीं हैं, उनको हम माइनॉरिटी कार्ड देने जा रहे हैं। 20 दिसंबर को ये कहा है कि उस माइनॉरिटी कार्ड को हमें लॉन्च करना है। आजकल पाकिस्तान में, पंजाब के अंदर, खुसूसन लाहौर में इशू है स्मॉग का, तो ये डिप्लोमेसी हमें इंडिया के साथ करनी है। मैं सोच रही हूँ कि इंडियन चीफ़ मिनिस्टर, जो पंजाब के चीफ़ मिनिस्टर हैं, उनको ख़त लिखूँ कि ये एक सियासी मसला नहीं है, ये एक इंसानी मसला है, जिसके ऊपर अगर हम भी इक़दामात उठा रहे हैं तो इंडियन साइड से भी मैचिंग रिस्पॉन्स होना चाहिए, वही इक़दामात होने चाहिए। वज़ीर आला मरियम नवाज का भारत से स्मोक डिप्लोमेसी पर गौर। कहती हैं, स्मोक पर भारत से बात करना होगी। भारतीय वज़ीर आला पंजाब को ख़त लिखने का सोच रही हूँ। स्मोक सियासी नहीं, इंसानी मसला है। हवाओं को नहीं पता दोनों ममालिक के दरमियान सरहद है। मरियम नवाज का लाहौर में दिवाली की तकरीब से खिताब। 20 दिसंबर को अक़लियती कार्ड मुतारिफ करवाने का ऐलान कर दिया। कहा, दिवाली दिलों को करीब लाने का चिराग है। लंदन में साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा और पाकिस्तान हाई कमीशन की गाड़ी पर हमला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के अफसोसनाक वाक़े की मजम्मत। नातरक हमलावरों की शरह हमलावरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान में FIR दर्ज करके मज़ीद कार्रवाई होगी। सानेहा 9 मई GHQ हमला केस। पानी PTI समेत दीगर मुल्ज़िमान पर फ़र्द जुर्म की तारीख मुकर्रर। मुल्ज़िमान पर 8 नवंबर को फ़र्द जुर्म आयद होगी। मुल्ज़िमान को चालान की नकूल फराहम कर दी गई।
GHQ حملہ کیس میں شیخ رشید، شبلی فراز، عمر ایوب سمیت 79 ملزمان کے خلاف سماعت ہوئی۔ مجھے تو لگتا ہے کہ دال میں کوئی بہت زیادہ ہی کالا ہے، دال ساری کالی ہے۔ جس طریقے سے 26 ترمیم کے فوراً بعد ان کی ضمانت ہوئی اور اس کے بالکل فوراً بعد جو ہے پھر بانی چیئرمین کی بہنوں کی ضمانت ہوئی اور آ کر وہ اس وقت جو ہے CM ہاؤس میں برا جمان ہے۔ 27ویں ترمیم کی بڑی باز گشت ہے، 27ویں ترمیم تو ہونی ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ جو ورک فرام ہوم کرتے ہیں اور جو بار بار ویڈیو پیغامات دیتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ KP تو ہمیشہ اسلام آباد کے لیے بہت بڑا جلوس لے کے آتا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ پنجاب والے کتنا بڑا جلوس KP لے کے آتے ہیں۔ 26ویں ترمیم کے بعد بشرا بی بی کی رہائی سے لگتا ہے دال میں کچھ کالا ہے۔ آج نہیں تو کل 27ویں ترمیم تو ہونی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا تقریب سے خطاب، کہا 26ویں ترمیم پر یہ لوگ ڈرافٹ بنا کر سائٹ پر ہو گئے۔ دیکھتے ہیں PTI جلسے میں پنجاب والے کتنا جلوس لے کر آتے ہیں۔ PTI سینیٹر ثانیہ نشتر سینٹ نشست سے مستعفی ہو گئیں۔ سینیٹر ثانیہ نشتر نے جنیوا میں بین الاقوامی ادارے میں ملازمت اختیار کرنے کے باعث استعفیٰ دیا، اپنا استعفیٰ سینٹ سیکریٹریٹ بھجوا دیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی رانا انصار کے گھر آمد، شہید انصار نقوی کے بیٹے کے انتقال پر تعزیت اور گہرے دکھ کا اظہار۔ وفاقی وزیر داخلہ کے ہمراہ صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن بھی تھے، کہا دکھ کی اس گھڑی میں شہید انصار نقوی کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ رانا انصار اپنے بیٹے شاہزیب نقوی مرحوم کو یاد کر کے آبدیدہ ہو گئیں۔ رانا انصار کے صاحبزادے شاہزیب نقوی چند روز قبل ٹریفک حادثے میں انتقال کر گئے تھے۔ اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات پاس ہوں گی۔ 26ویں ترمیم کے تحت سفارشات ایوان سے منظور ہوں گی۔ مولانا فضل الرحمان کا DI خان میں جلسے سے خطاب، کہا کونسل قرآن و سنت کی روشنی میں سفارشات دے گی، قرآن و سنت کے منافی قانون سازی نہیں کر سکتے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا آذربائیجان کا دورہ، جنرل طاہر شمشاد مرزا اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کی ملاقات، پیشہ ورانہ دلچسپی اور سیکیورٹی امور پر تبادلہ خیال۔ جنرل طاہر شمشاد مرزا آذربائیجان کے وزیر دفاع اور وزیر خارجہ سے بھی ملے۔ آذربائیجان کی قیادت نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی مسلح افواج کی قربانیوں کو سراہا۔ شہری ہو جائیں تیار، مہنگی روٹی کی ہوگی یلغار۔ لاہور میں نان روٹی ایسوسی ایشن نے روٹی 6 روپے مہنگی کرنے کا عندیہ دے دیا، آٹے کی قیمت میں مسلسل اضافے کو مسترد کر دیا۔ گیس لوڈ شیڈنگ سے مہنگی LPG خریدنے پر مجبور، آٹے کی پرانی قیمت اور لوڈ شیڈنگ میں کمی کا مطالبہ۔ ICC چیمپئنز ٹرافی سے قبل نیشنل کرکٹ اسٹیڈیم کراچی کی اپ گریڈیشن، چیئرمین PCB محسن نقوی کا اسٹیڈیم کا دورہ، منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا، اسٹیڈیم میں جاری تعمیراتی کاموں کا معائنہ بھی کیا۔ محسن نقوی کی سکور سکرین مناسب جگہ نصب کرنے کی ہدایت، کہا منصوبہ ڈیڈ لائن سے پہلے مکمل ہونا چاہیے۔ FWO حکام نے اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر بریفنگ دی۔ سعود شکیل کی لمبی چھلانگ، ٹیسٹ رینکنگ میں 20 درجے ترقی سے 7ویں نمبر پر آ گئے۔ انگلینڈ کے جو روٹ کی پہلی پوزیشن برقرار، نیوزی لینڈ کے کین ولیمسن کا دوسرا نمبر، بابر اعظم کا 18واں نمبر۔ بالنگ میں نعمان علی پہلی بار ٹاپ 10 میں آ گئے، نعمان علی کا 9واں اور ساجد خان کا 38واں نمبر۔ جنوبی افریقہ کی رباڈا نے بھارتی سٹار بمراہ سے پہلی پوزیشن چھین لی۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات میں صرف 6 روز باقی، ٹرمپ اور کیملا ہیرس کی انتخابی ریلیاں، ایک دوسرے پر لفظی گولہ باری۔ کیملا ہیرس نے ریلی سے خطاب میں کہا کہ ٹرمپ جیت گیا تو مخالفین کو جیلوں میں بند کر دے گا۔ ٹرمپ جواب میں بولے کیملا ہیرس امریکی تاریخ کی بدترین نائب صدر ہیں۔ اسرائیلی وزیراعظم اور وزراء جنگی جنون میں مبتلا، اسرائیلی وزیر دفاع نے حزب اللہ کے نئے سربراہ نعیم قاسم کو بھی قتل کی دھمکی دے دی۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے ایکس پر نعیم قاسم کی تصویر کے کیپشن میں لکھا، الٹی گنتی شروع ہو چکی، ایسا ہی ایک بیان عبرانی زبان میں بھی جاری کیا۔
بھارتی کابینہ کے وزیر نے کینیڈین شہریوں کے خلاف انٹیلیجنس آپریشن کا حکم دیا۔ کینیڈین نائب وزیر خارجہ کا دعویٰ۔ ڈیوڈ موریسن نے کہا کہ سکھ لہجے پسندوں کو نشانہ بنانے کے پیچھے بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ ہیں۔ سکھ رہنما گرپتونت سنگھ پنو کا کہنا ہے کہ امت شاہ نے خالصتان کے حامیوں کو پکڑنے کے لیے ایجنسیوں کو ہتھیار بنایا۔ ہردیپ سنگھ نجر کا قتل سکھوں کی آواز دبانے کی کوشش تھی۔ بالی ووڈ سٹار سلمان خان کو قتل کی ایک اور دھمکی، ملزمان نے 2 کروڑ کا مطالبہ کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ممبئی ٹریفک پولیس کو ہیلپ لائن پر نامعلوم شخص کی جانب سے دھمکی آمیز مختلف پیغامات موصول ہوئے۔ سلمان خان کے گھر پر فائرنگ اور دھمکیوں کے الزام میں متعدد نوجوانوں کو گرفتار کیا جا چکا۔